اللهم صل على وعليك يا ملك لهم حتى حزن لي الأمون وموت من الإسلام وقال عليك السلام يا ولدي ويا شرف أمتي لقد زدت لك فدخل موت من الإسلام وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي جبر أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله وقد عليك السلام يا ابا الحسن يا امير المؤمنين له السلام وقال يا فاطمة اني اشم عندك رائحة طيبة كانها رائحة طيبة ابن عمي رسول الله وقل نعم هو ولدي قد احنا الكساء أقبل عليك نحمل الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له ملك السلام يا أخي ويا وسيدي ويا أخي ويا وسيدي وخليفتي وصاحب لراوي قد أسلت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء السلام عليك يا عبده يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي لسوبا بطرف الكساء ووضع بيده اليمنى وإلى السماء فقال اللهم إن هؤلاء أهل بيت مخاصة فحام أمتي لحمهم دمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عداهم ومحب لمن أحبهم إنه مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بارئ الخلائق أجمعين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم. السلام ہمارے آقا و امام کے زہد میں تعجیل فرما دعاؤں کی قبولیت کے لیے سب کے بابا دے بلند درود صلوات
عالم قرآن مجید فرمان امین میں ارشاد فرماتا ہے ثم لا تسألن یوم اذن عن النعیم، کہ قیامت والے دن محشر والے دن میں آپ سے نعمت کے بارے میں سوال کروں گا، نعمت کے بارے میں پوچھوں گا۔ قیامت والے دن خداوند عالم نعمت کے بارے میں سوال کرے گا۔ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص نے اس نعمت سے مراد کھانے پینے والی چیزیں لے لی، وہ جو ایسا نہیں تھی کھانے پینے والی چیزیں لے لی کہ جو ہم روزانہ چیزیں کھاتے پیتے ہیں، خدا بند عالم قیامت والے دن ان چیزوں کے بارے میں حساب لے گا۔ یہ بات امام کے صحابی کو پتہ چلی اور امام کی خدمت میں آیا، کہ اے رسول اللہ خدا بند عالم نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ثم لا تسألن یومئذ عن النعیم، کہ قیامت والے دن محشر والے دن خدا جس نعمت کے بارے میں سوال کرے گا، مولا اس نعمت سے مراد کیا ہے؟ توجہ ہے، مولا اس نعمت سے مراد کیا ہے؟ اور فلاں شخص اس نعمت سے مراد کھانے پینے والی چیزیں لے رہا ہے، فلاں شخص اس نعمت سے کھانے پینے والی چیزیں لے رہا ہے۔ امام مسکرائے اور اس سے ارشاد فرمایا، امام نے کہا اے صحابی اس نعمت سے مراد کھانے پینے والی چیزیں نہیں بلکہ اس نعمت سے مراد آل محمد کی محبت ہے۔ اور جو ایسا نہیں کی اس نعمت سے مراد آل محمد کی محبت ہے، خداوند عالم قیامت والے دن آل محمد کی محبت کے بارے میں سوال کرے گا۔ خدا ایک اور موقع پر فرماتا ہے واقع ہوں انہم مسکورون، قیامت والا دن ہوگا سب لوگ حساب کے ساتھ دے چکے ہوں گے، جلدی جنت کی جانب جا رہے ہوں گے، خدا کی آواز آئے گی اے فرشتوں واقف ہو ابھی ان گروہ کو انہم مسکورون، ابھی ان سے ایک سوال باقی ہے۔ فرشتے حیران ہو کے پتا کر کے مالک ان کے نماز مکمل، روزے مکمل، سب واجبات تو مکمل ہے، مالک کون سا سوال ابھی باقی ہے؟ خدا کہے گا ان سے بتا دو کر دنیا میں جو رہ کے آیا ہے علی سے محبت کرتا تھا یا نہیں، اگر کرتا تھا تو جنت لے جا، نہیں کرتا تو جہنم میں پھینک دے۔ دنیا میں جو رہ کے آیا ہے علی سے محبت کرتا تھا یا نہیں کرتا تھا؟ تو جو ہے تو قیامت والے دن خداوند عالم علی ابن ابی طالب کی محبت کے بارے میں سوال کرے۔ رسول اللہ مولا علی سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں یا علی اگر کوئی بندہ معاشر والے دن قیامت والے دن 70 نبیوں جتنے اعمال لے آئے، 70 نبیوں جتنی نیکیاں لے آئے، توجہ کرنا جملے پہ، یا علی اگر کوئی بندہ قیامت والے دن 70 نبیوں جتنے اعمال لے آئے، 70 نبیوں جتنے نیکیاں لے آئے، یا علی اگر اس بندے کے دل میں تیری محبت نہیں وہ جنت نہیں جا سکتا۔ اگر تیری محبت اس بندے کے دل میں نہیں وہ جنت نہیں جا سکتا۔ ایک شخص آیا رسول کی خدمت میں، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر ایک بندہ پرہیزگار بھی ہے، متقی بھی ہے، سب واجبات پہ عمل کرتا ہے، یا رسول اللہ اگر اس کے دل میں علی کی محبت نہ ہو کیا وہ جنت جا سکتا ہے؟ جو ہے
क्या वो जन्नत जा सकता है या नहीं। रसूल अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ऐ बंदे याद रख, अगर कोई बंदा पहाड़े ओहो जितना सोना भी खुदा की राह में खर्च कर दे, सफा मरवा के दरमियान सही करता हुआ मर जाए, खाना एक काबा में उसकी कब्र हो लेकिन उसके दिल में अली की मोहब्बत ना हो, वो जन्नत के अजन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकता। नारे हैदरी। जन्नत क्या? जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकता। जन्नत जाने के लिए शर्त है अली जबन अबी तालिब की मोहब्बत, क्योंकि अमल सही उस वक्त होता है जब करने वाला मुसलमान हो, और अमल कबूल उस वक्त होता है जब करने वाला अली से मोहब्बत करता हो। जब करने वाला अली जिब्न अबी तालिब से मोहब्बत करता हो। खदीरे गुम के मौके पे इमाम का एक सहाबी का साथ साबित सुना, रसूल अल्लाह ने जब होंगे खदीरे गुम के मौके पे ऐलान किया, मान को तो मौला फहादा अली जुन मौला, जिस जिसका मैं मौला उसका अली मौला। तो इमाम को रसूल अल्लाह ने एक खैमे में बिठा दिया, कहा या अली आप बैठे, और इमाम ने रसूल अल्लाह ने अपने सहाबियों से कहा जाओ खैमे में और अली को अपना अमीर कह के सलाम करो। वह जो है अली को अपना अमीर कह के सलाम करो। सब आए का सलामु अलैका या अमीर मोमिनीन। कुछ सहाबा ने इमाम को मुबारकबाद देना शुरू हो गई, का मौला मुबारक हो विलायत मिल गई, मौला मुबारक हो खिलाफत मिल गई, मौला मुबारक हो इमामत मिल गई। सबसे आखिर में आया सासा बिन सुहान, का मौला अब तक लोगों ने आपको मुबारकबाद दी, मैं सासा बिन सुहान खिलाफत को मुबारकबाद देता हूँ जैसे आप जैसा खलीफा मिल गया। जैसे आप जैसा खलीफा मिल गया। रसूल अल्लाह ने कहा या अली खिलाफत ने आपको जीनत नहीं दी बल्कि आपने खिलाफत को जीनत दी है, बल्कि आपने खिलाफत को जीनत दी है। एक शख्स ने कहा कि शियों की आजान से अली वलीउल्लाह को निकाला जाएगा, तो जो ऐसा नहीं शियों की आजान से अली वलीउल्लाह को निकाला जाए, मैं उसे कहना चाहता हूँ तुझे शियों की आजान में अली वलीउल्लाह बर्दाश्त नहीं, जन्नत के दरवाजे पे घंटी लगी होगी उसमें अली अली की सलाएं कैसे बर्दाश्त करेगा। उसमें अली अली की सलाएं जब निकलेंगी वो कैसे बर्दाश्त करेगा। तो एक मरतबा रसूल अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जब मैं मेराज के सफर पे गया, जन्नत के दरवाजे में तीन कलमात लिखे थे, तो जो है जन्नत के दरवाजे में तीन कलमात लिखे थे। रसूल अल्लाह इरशाद फरमाते हैं लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद और रसूलुल्लाह अली जन वलीउल्लाह वसी और रसूलुल्लाह है व खलीफतुहु बिला फासल। जन्नत के दरवाजे भी दीन का लमात लिखे हुए। अल्लाह हु अकबर। अलामा आलम जोरी साहब के जुमले हैं, वो कहते हैं जो जिसे कलमा समझ नहीं आता वो उसका दुश्मन बन जाता है, जो जिसे कलमा समझ नहीं आता वो उसका दुश्मन बन जाता है। अबू जहल को ला इलाहा इल्लल्लाह समझ नहीं आया वो खुदा का दुश्मन बन गया, अबू लहब को मोहम्मद रसूलुल्लाह समझ नहीं आया वो मोहम्मद का दुश्मन बन गया। मैं अब आपको कितने ऐसे गिनाऊं जिन्हें अली वलीउल्लाह समझ नहीं आया वो अली के दुश्मन बन गए। वो अली जिब्न अबी तालिब के दुश्मन। ये जो अली मौला को भोंकते हैं, ये जो अली मौला पे भोंकते हैं, क्या इनका कोई फिरका है? तो जब फरमानियां जो लेते क्या इनका कोई मजहब है? नहीं, इनका कोई फिरका नहीं, इनका कोई मजहब नहीं,
بلکہ یہ ان کی ماں کی شرارت کا نتیجہ ہے، کیونکہ علی کی محبت باپ کی وراثت سے نہیں ملتی، علی کی محبت ماں کی شرافت سے ملتی ہے۔ علی کی محبت باپ کی وراثت سے نہیں ملتی، علی کی محبت ماں کی شرافت سے ملتی ہے۔ تو جو ایسا نہیں کی، علی کی محبت ماں کی شرافت سے ملتی ہے۔ یہ لوگ علی مولا کے نام کو ختم کرنا چاہتے ہیں، پوری دنیا سے علی مولا کا نام مٹانا چاہتے ہیں۔ میں انہیں دو عمل بتاتا ہوں، آپ یہ دو عمل کر لیں، علی کا نام ختم ہو جائے گا۔ پہلا عمل، جتنی پوری دنیا میں مسجدیں ہیں ان کو ختم کر دو، ان کو گرا دو۔ اور دوسرا عمل، خانہ کعبہ کو گرا دو، ختم کر دو۔ کیوں؟ کیونکہ جب تک مسجد رہے گی علی کی شہادت ہمیں یاد رہے گی، جب تک کعبہ رہے گا علی کی ولادت یاد رہے گی۔ السلام، جب تک مسجد رہے گی علی کی شہادت یاد رہے گی، جب تک کعبہ رہے گا علی کی ولادت یاد رہے گی۔ ادا کرو کربلا 10 محرم عاشورہ کے دن، جینا بہت مشکل تھا، مرنا آسان تھا۔ اجر الحمدللہ، جینا بہت مشکل تھا، مرنا آسان تھا، کیونکہ جو جلدی میدان پہ چلا گیا وہ جلدی ساتھی ایک اور سر سے سیلاب ہو گیا، جو لیٹ میدان پہ گیا اسے اتنا زیادہ صبر کرنا پڑتا، اتنا زیادہ امتحان دینا پڑتا، اتنا زیادہ پیاس برداشت کرنی پڑتی۔ اگر تاریخ کربلا یہ کہتی ہے، کربلا میں دو ہستیاں ایسی تھیں جو سب سے زیادہ پیاسی تھی، یہ 6 مہینے کا علی اصغر، اللہ اکبر، ایک حسین ابن علی۔ حسین مولا تو امام تھے، بڑے تھے، ان کا اپنا حوصلہ تھا، ان کا اپنا صبر تھا۔ ذرا صبر کرو، 6 مہینے کا بچہ ہو، پیاس سے مر رہا ہو، 3 دن کا پیاسا ہو، اس کی حالت کیا ہوگی؟ اجرکم اللہ ادا دارو۔ 10 محرم امام نے صدا بلند کی، حال میں ناصر انصر نہ، کوئی ہے مجھے غریب کی مدد کرنے والا؟ ادا دارو یہ صدا خیمے والوں نے سنی، خیمے سے چیخیں بلند ہوئی، امام جلدی سے خیمے میں آئے، کہا بہن زینب خیر ہے؟ کوئی بچہ تو نہیں مر گیا؟ بی بی رو کے فرماتی ہے، مولا کوئی بچہ نہیں مرا، جب سے آپ نے غربت کی صدا بلند کی ہے علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے نیچے گرا دیا۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ امام نے کہا زینب رباب کو بولو علی اصغر کو میرے حوالے کرے، میں ظالموں سے پانی کا سوال کرتا ہوں۔ ازادارو امام نے علی اصغر کو اٹھایا، گرمی کی شدت کی وجہ سے امام نے اپنی ابا کا دامن علی اصغر کے اوپر پھیلا دیا۔ امام میدان میں گئے، ظالموں نے دیکھا، ظالم کہنے لگے، وہ دیکھو حسین کی طرف، حسین قربانیاں دے دے کے تھک گیا ہے، حسین اب قرآن لا رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ کرو امام نے اپنی ابا ہٹائی، دیکھا گیا 6 مہینے کا بچہ جو پانی کی فریاد کر رہا ہے۔ امام نے ظالموں سے کہا، ظالمو تمہاری نظر میں کوئی قصور ہے تو میرا ہے، اس 6 مہینے کے بچے کا کیا قصور ہے؟ ظالموں نے کہا، حسین پیاس خود کو لگی ہے، بہانے بچوں کی کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، اجازت دارو امام نے علی اصغر کو اپنے ہاتھوں پہ بلند کیا۔ امام نے کہا، میرے لال اپنے بابا کی بے گناہی کی گواہی دے۔ اجازت دارو بہت مشکل سے علی اصغر نے اپنا منہ کھولا، اپنی خشک زبان اپنے ہونٹوں پہ پھیری۔ اجازت دارو ظالموں پہ ایسا حملہ ہوا، دوسری طرف منہ کر کے رونا شروع ہو گئے۔ عمر سعد آگے آیا، یا حرمر اکتا کلام الحسین، حسین کی
فوج میں بغاوت پھیل جائے گی۔ اللہ اکبر، غرب نے تیر اٹھایا، چلانا چاہا، زمین پہ گر گیا، پھر چلانا چاہا، پھر زمین پہ گر گیا، عمر سال آگے آیا، کہا اتنا بڑا تیر انداز ہو کے تو ایک بچے کو نہیں مار سکتا، کہا میرے پاس آ، جب میں تیر چلاتا ہوں خیمے کی طرف دیکھ، ایک بی بی ہے جو سر پہ قرآن رکھ کے رو کے کہتی ہے او ظالم اپنا تیر بھی دیکھ، او میرا محشیر بھی دیکھ۔ اللہ اکبر، اجر و خمیر اللہ ازادارو، ظالم نے تیر چلایا، علی اصغر کے گلے میں لگا، علماء لکھتے ہیں اتنا وزن تھا تیر کا، اگر حسین نے علی اکبر کو، علی اصغر کو مضبوطی سے نہ پکڑا ہوتا، اور جدھر جدھر تیر جاتا ادھر ادھر علی اصغر۔ اللہ اکبر، جتنا خون نکلا تھا امام نے اپنے ہاتھوں میں لیا، آسمان کی طرف پھینکنا چاہا، آسمان سے آواز آئی، مولا آسمان میں نہ پھینکنا، قیامت تک بارش نہیں ہوگی، زمین پہ پھینکنا چاہا، زمین سے آواز آئی، مولا زمین پہ نہ پھینکنا، قیامت تک انگوڑی نہیں ہوگی۔ اللہ رو، وہی خون حسین نے اپنے چہرے پہ ملا، امام رو کے فرماتے ہیں میں اسی حالت میں اپنے نانا کے پاس جاؤں گا، کہوں گا نانا مجھے دیکھ، اور میرا علی اصغر مارا گیا۔ اللہ اکبر، عزادارو، امام نے علی اصغر کا لاشا اٹھایا، امام خیمے میں آئے، بی بی سکینہ نے دیکھا، کہا بابا علی اصغر آپ کو بہت پیاسا تھا، علی اصغر آپ کو بہت پیارا تھا، علی اصغر کو پانی پلا کے لے آئے، بابا میں ابھی تک پیاسی ہوں۔ اللہ دارو، امام نے ابا ہٹائے، دیکھا گیا علی اصغر کا گلا کٹا ہوا،